السلام علیکم. سورہ ابسا سورہ نمبر 80 کی آیت نمبر 18 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کس چیز سے اللہ نے اسے پیدا کیا ہے؟ نطفے کی ایک بوند سے اللہ نے اسے پیدا کیا، پھر اس کی تقدیر مقرر کی، پھر اس کے لیے زندگی کی راہ آسان کی، پھر اسے موت دی اور قبر میں پہنچا دیا، پھر جب چاہے اسے دوبارہ کھڑا کر دے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ سب چیزیں بتا رہے ہیں، پیدا ہونے سے لے کر مرنے سے لے کر مرنے کے بعد ٹھہرانے کی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ کر رہے ہیں.